बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलो यार चलो, अरे मुनव्वर यार। यूनियन काउंसिल 55 की मेरे बहुत ही वाजिबुल एहतराम बुजुर्गों, दोस्तों, भाइयों, नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले जनाब हामिद जलजुआ साहब और इनके साथ जो इनके काउंसलर साहबान और जो इनकी टीम और नौजवानों का जो दस्ता इनके साथ काम कर रहा है, उन सब का अपनी दिल की अतः गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। यहाँ आज इस पंडाल में अल्हम्दुलिल्लाह यूनियन काउंसिल 54 की नुमाइंदगी भी है। राणा साहब तशरीफ फरमा है। यूनियन काउंसिल 55 का तो प्रोग्राम है आपका सब दोस्तों का, और यूनियन काउंसिल 56 के जंजी लोग बैठे थे, आपको पर्दे में चले गए हैं। खड़े अच्छा, तो वो भी आप तशरीफ फरमा थे। मैं बुनियादी तौर पर आज आया हूँ यूनियन काउंसिल 54, 55 और 56 का दोस्तों का शुक्रिया अदा करने। इन तीनों यूनियन काउंसिलों में 2013 में मेरा और राणा साहब का साथ दिया। हमें यहां से बहुत अच्छे वोट दिलवाए और 3000 वोटों की लीड दिलवाई। जल्दी लोग भी वापस आ गए। मैं आपका शुक्रिया अदा कर रहा था, आपकी यूनियन काउंसिल का और आपका और आपकी पूरी टीम का। 2013 में आपको उस समय साथ दिया था, नया हल्का बना था और जी, और उसके बाद 2018 में ये हल्का हमारा 156 से निकलकर शामिल हो गया 157 में, और 157 में जैन कुरैशी और डॉक्टर अख्तर मलिक तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे कौमी और सूबाई असेंबली के। लाइव चल रही है। आप लोगों ने बहुत खड़े और बड़ी मोहब्बत के साथ आपने कोशिश की, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूं कि इन तीनों यूनियन काउंसिलों का रिजल्ट अच्छा था। और इनकी मैं अगर ये कहूं कि इनकी कामयाबी में इन तीनों यूनियन काउंसिलों का बड़ा हिस्सा था, तो ये गलत न होगा। अल्हम्दुलिल्लाह यहां हामिद जलजुआ साहब को जब हम 2015 के बलदियाती इंतखाबात में मुतारिफ करवा रहे थे, तो उनका इस वक्त सियासत से कोई लंबा चौड़ा अमल दखल इनका न था। दर्स व तदरीस से इनका काम था, स्कूलिंग में मुब्तला थे, लेकिन बाइखलाक इंसान थे। मैंने जितना देखा करीब से इनके हुस्न इखलाक को, इनके लोगों के साथ उठने बैठने को, इनकी यूनियन काउंसिल के मामलात में दिलचस्पी को, इनकी इंतजामी सलाहियत को, मैं वैसे वैसे इनका कायल होता चला गया कि अल्हम्दुलिल्लाह तहरीक इंसाफ की इस यूनियन काउंसिल को मुनज़्ज़म करने में और टीम बनाने में जलजुआ साहब अच्छा किरदार अदा करने की सलाहियत रखते हैं। और आज ये यूनियन काउंसिल लेवल का प्रोग्राम है और सरकारी नौकरियों का प्रोग्राम नहीं है, एक निजी प्रोग्राम है। निजी वसाइल, निजी एहतमाम और आप दोस्तों की शमूलियत, प्रोग्राम का मुनज़्ज़म होना,
میں ابھی اس کے سرٹیفکیٹ جو انہوں نے سند بانٹنے ہیں اس کے کارکردگی کے ان کو دیکھ رہا تھا. ماشاءاللہ یہ جو آج انہوں نے اپنے دوستوں کو بانٹنے ہیں ان کو دیکھ رہا تھا, اور سارے پروگرام کے میں معاملات دیکھ رہا تھا. مجھے بے حد خوشی ہوئی کہ یونین کونسل 55 میں اللہ کے فضل و کرم سے تحریک انصاف کا ایک نظریاتی جتھا, ایک نظریاتی ٹیم بن چکی ہے. میں اس پر آپ سب دوستوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. الیکشن پر جس طرح سے آپ نے تعاون فرمایا اس پر بھی آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور انشاءاللہ یہ بھی آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ہماری خواہش اور کوشش ہوگی کہ ہم نہ صرف آپ سے رابطہ رکھیں بلکہ آپ کی توقعات کریں. ہمارے جو مد مقابل حریف اور تو ان کو کچھ ملتا نہیں ہے تنقید کے لیے, تو یہی کہتے ہیں کہ پتہ نہیں یار ووٹ تو کھیل کے مطلب سے نہ لب سے آج انہیں کرنے پہ آئے جا وہ آج آیا ووٹ منگنا آیا ساکو ملنا آیا, شکریہ ادا کرنا آیا, ساکو اپنا سمجھ کے آیا ہے, اپنا بڑھایا ہی نہیں تو آئے کرو کے حال آج ووٹر ماحول نہ ہے. تو میرے دوستوں انشاءاللہ جڑا تہاڈا ساڈا تعلق بن چکا ہے, یہ تعلق میرا 4 قائم راسی ایک پہلی سجان پہچان ایک قربت ہے جتنا کوڑ اتنا میٹھا, جتنا ملسو اتنی قربت بدسی. انشاءاللہ وہ قربت بدھے سوئی صحیح, تعلق رکھے سوئی صحیح, اور انشاءاللہ خدمت بھی کرے سوئی. اس وقت دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ تحریک انصاف کو موقع دے کہ لوگوں کی خدمت کر سکے. مشکل حالات پیچیدہ حالات ساکو حکومت ملی ہے. جہاں دعوے کرے تھے ہم سرائکی بولا یا اردو بولا ٹھیک ہے, سمجھ آ رہی ہے سرائکی ٹھیک ہے. جہاں دعوے کرے تھے ہم کہ ایسا بہت کچھ کر دیتا ہے, معیشت ٹھیک کر دیتی ہے, ایک کر دیتا ہے, وہ کر دیتا ہے. جہاں ایسا اندروں آ کے ڈٹھا ہے حالات بہت کمزور اور پیچیدہ نظر آئے. معاشی حالات, ملکی حالات, اداریاں کے حالات, اور جی ملک نال لٹ مار جڑا نقصان کیا گیا ہے وہ تھوڑے سامنے. باہر نو مشکلات جو ایک قوم کو لیڈرشپ کرے گی ہے, اور انشاءاللہ عمران خان صاحب وزیر اعظم پاکستان کی سربراہی میں انہوں کی ٹیم رل کے ملک کو مصیبت کو انشاءاللہ کڈھن دی صلاحیت رکھی یار پر وہ تنگ کرنے میں کرنا کیونکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ان کی توجہ اور رحمت تو بغیر اصل جتنی محنت کرو کافی نہیں, اور اگر ان کی رحمت شامل حال کی گئی تو انشاءاللہ مشکلات آسان کی گئے. صرف میں سب دلامتا اور تاری کتنی ٹیم جی اصا بنائی ہے وارڈ لیول سے بنائی ہے, اصا ایس ایم کیو ٹیم ہی بنائی ہے, وہ سب لسٹا کو موجود ہیں, اور اپنے کاؤنسلر ہیں اور نئے دوست ہیں, اور بڑی اچھی تاری ماشاء اللہ ٹیم بن گئی. بل بزرگ ہیں جہاں اج بھی پنڈال موجود ہیں, انہیں بھی تھوڑے سر کے ہاتھ رکھا, اور اللہ نے کیا اچھا نتیجہ نکل آیا. انشاءاللہ آئندہ بھی رل کے جلسوں اور یونین کونسل کی اور علاقے کی اور وسیب کی سنار پہچان کرے سو. بہت مہربانی. اللہ تعالیٰ اپنے جو مالک رکھے اور ہر طرفی ہوا کو محفوظ رکھے اور ہر زمانے کی نعمت اور آسائش عطا فرمائے. شکریہ.
یہ تھے